अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताऊंगा जिसको इस्तेमाल करने के बाद किसी को डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। तो वीडियो एंड तक देखिएगा। डॉक्टर हरमन बोरियो के इंतकाल के बाद उनका सामान खोला गया। सामान में 3 सूट, लिखने के 4 कलम, कागज़ों के दर्जनों दस्ते, एक छतरी, एक बेड, एक राइटिंग टेबल, एक कुर्सी, खाने के चंद बर्तन और एक किताब थी। किताब मखमली गिलाफ में लिपटी थी। गिलाफ खोला गया, कागज़ का लिफाफा बरामद हुआ। लिफाफे पर सील लगी थी और सील के साथ डॉक्टर हरमन बोरियो के हाथ से लिखी तहरीर थी। ये किताब मेरी पूरी ज़िंदगी की तिबी तहकीक का निचोड़ है। इस किताब में वो नुस्खा मौजूद है जिस पर अमल करने वाले को ज़िंदगी भर डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। मेरी ये किताब नीलाम कर दी जाए और नीलामी से हासिल होने वाली रकम लीडन यूनिवर्सिटी की तिबी रिसर्च इंस्टीट्यूट को दे दी जाए। ये किताब नहीं, तहलका था। उस तहलके ने पूरे यूरोप को परेशान कर दिया। हॉलैंड, जर्मनी, फ्रांस, इटली, बरतानिया और ऑस्ट्रिया के शाही ख़ानदानों और यूरोप भर के उमरा और रोसा में किताब खरीदने के लिए दौड़ लग गई। ये यूरोप की तारीख़ी नीलामी थी, मगर हम नीलामी की तरफ जाने से कबल डॉक्टर हरमन बोरियो के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर हरमन बोरियो हॉलैंड का रहने वाला था। वो 1668 में लीडन शहर में पैदा हुआ। वो मुबल्लिग बनना चाहता था। उसने 1689 में लीडन यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़े की डिग्री हासिल की। वो तबलीग पर रवाना होने लगा तो मालूम हुआ ईसाई मिशनरी मिशन पर जाने से कबल तिब की तालीम हासिल करते हैं। ये दूसरे शहरों और मुल्कों में जाकर चर्च बनाते हैं और उस चर्च के साथ स्कूल और हस्पताल खोलते हैं। मिशनरी इलाज के लिए आने वाले मरीज़ों और स्कूल में दाखिल होने वाले बच्चों पर खसूसी तवज्जो देते हैं। ये खसूसी तवज्जो ईसाइयत की तबलीग का सबसे बड़ा ज़रिया है। डॉक्टर हरमन बोरियो की मालूमात दुरुस्त थी। आप आज पाकिस्तान के कदीम चर्चेज़ का मुशाहिदा करें, आपको उनके साथ हस्पताल भी मिलेंगे और काउंट स्कूल भी। ये काउंट स्कूल, ये अस्पताल, ये चर्च अंग्रेज़ दौर में ईसाई मिशनरियों ने कायम किए। इस्लाम में मदारिस और मतब का तसव्वुर इन्हीं मिशनरी इदारों से आया। शाम ज़हूर इस्लाम के वक्त अरब मुल्कों में ईसाई तहज़ीब का मरकज़ था। मुसलमानों ने ये मुल्क 634 ईस्वी में हज़रत उमर के दौर में फ़तह किया। शाम में मुसलमानों ने कलीसाओं के निज़ाम का मुतालिया किया। मुसलमानों को मालूम हुआ कलीसाओं के पादरी और नन्हे तबीब और उस्ताद होती हैं। ये लोग चर्च में मरीज़ों का इलाज भी करते हैं और कुर्ब जवार के बच्चों को जदीद तालीम भी देते हैं। मुसलमानों को यह तरीका अच्छा लगा, चुनाचा इस्लामी सल्तनत की मसाजिद में भी तालीम और इलाज का सिलसिला शुरू कर दिया गया। ये सिलसिला आज तक जारी है। हमारे मौलवी साहिबान आज भी उस्ताद और हकीम होते हैं। मैं वापस डॉक्टर हरमन बोरियो की तरफ आता हूँ। डॉक्टर ने अच्छा मुबल्लिग बनने से कबल अच्छा तबीब बनने का फ़ैसला किया। उसने हार्ड रॉक यूनिवर्सिटी के शोबा तिब में दाखिला ले लिया। उसने तिब पढ़नी शुरू की तो ज़िंदगी के बारे में उसका सारा फ़लसफ़ा तब्दील हो गया। उसे मालूम हुआ कि खिदमत तबलीग से कहीं बड़ी इबादत है और इलाज इंसानियत की सबसे बड़ी खिदमत है। डॉक्टर हरमन बोरियो ने मुबल्लिग की बजाय तबीब बनने का फ़ैसला कर लिया। उसने 1693 में तिब की डिग्री ली और 1701 में लीडन यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन में लेक्चरार भर्ती हुआ। 1709 में नबातात और अद्वियात का प्रोफेसर बना और 1714 में यूनिवर्सिटी का रेक्टर बन गया। वो अपने दौर का मशहूर तरीन तबीब भी था। वो दुनिया में जदीद तिब का बानी और फादर ऑफ फिजियोलॉजी भी था। वो 23 सितंबर 1738 को फौत हुआ तो उसके सामान से वो मशहूर ज़माना किताब बरामद हुई जिसमें उसकी उम्र भर की तिबी तहकीक का निचोड़ था
اور یورپ کے تمام عمرا، رئیس اور شاہی خاندان وہ تحقیق حاصل کرنا چاہتے تھے۔ کتاب کا نام تھا طبی تاریخ کا واحد اور قیمتی راز۔ کتاب سربمہر تھی۔ نیلامی کا دن آ گیا، خریدار پہنچ گئے۔ نیلامی شروع ہوئی تو کتاب یورپ کے ایک بیمار رئیس نے اپنی 3/4 دولت کے عوض خرید لی۔ اس نے وہ کتاب $10,000 میں خریدی۔ یہ کتنی بڑی رقم تھی، آپ یہ جاننے کے لیے کیلنڈر کو 300 سال پیچھے لے جائیں اور آپ کو 1738 کے $10,000 آج کے $10 کروڑ لگیں گے۔ یہ اس دور کی مہنگی ترین نیلامی تھی۔ رئیس نے کتاب خرید لی۔ وہ کتاب لے کر اپنے محل میں گیا، لفافے کی مہر توڑی، کتاب نکالی، کھولی۔ کتاب کا پہلا صفحہ خالی تھا۔ دوسرا صفحہ کھولا گیا، وہ بھی خالی تھا۔ تیسرا صفحہ کھولا گیا، وہ بھی خالی تھا۔ رئیس پریشان ہو گیا اور تیزی سے صفحے کھولتا گیا اور پریشان ہوتا گیا کیونکہ کتاب کے سارے صفحے خالی تھے، یہاں تک کہ رئیس آخری صفحے تک پہنچ گیا۔ طبی تاریخ کا واحد اور قیمتی راز کتاب کے آخری صفحے پر لکھا تھا۔ وہ راز ایک چھوٹا سا فقرہ تھا۔ ڈاکٹر ہرمن بوریو نے لکھا تھا، تم اپنے سر کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو، تمہیں پوری زندگی کسی طبیب کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خریدار نے راز پڑھ کر کہا لگایا، کتاب سائٹ پر رکھی اور آہستہ آواز میں بولا، ڈاکٹر تم واقعی گریٹ انسان تھے۔ ڈاکٹر ہرمن بوریو نے اس چھوٹے لیکن کارآمد راز تک پہنچنے کے لیے پوری زندگی خرچ کر دی، اور یہ فقرہ آج سے 300 سال قبل مہنگا ترین فقرہ تھا۔ ہم اگر اس فقرے کو پڑھیں تو یہ ہمیں عامیانہ دکھائی دے گا، اور ہم سوچیں گے ڈاکٹر ہرمن بوریو یورپ کے امیروں کو بے وقوف بنا گیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ آپ 100 صفحے کی کتاب جلد کرائیں، آپ 99 صفحے خالی چھوڑ دیں، آخری صفحے پر 20 حرفوں کا ایک چھوٹا سا فقرہ لکھیں، کتاب پر سیل لگائیں، یہ کتاب بعد ازاں نیلام ہو، $10,000 کما لیے جائیں، اور ایک بیمار رئیس اپنی دولت کا 3/4 حصہ دے کر صرف اتنا سیکھے، دماغ کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو۔ یہ مذاق یا دھوکہ نہیں تھا، لیکن آپ گرم پیروں اور ٹھنڈے دماغ سے اس فقرے پر غور کریں تو آپ ڈاکٹر کی تحقیق سے متفق ہو جائیں گے۔ آپ یقین کیجئے، آپ کسی شخص کا سر اور پاؤں دیکھ کر اس کے مستقبل کی پیشین گوئی کر سکتے ہیں۔ ہماری زندگیوں کا 90% دار و مدار ہمارے فیصلوں پر ہوتا ہے، اور آپ اس وقت تک اچھے فیصلے نہیں کر سکتے جب تک آپ کا سر ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ اس طرح آپ اگر سپورٹس نہیں کرتے، واک نہیں کرتے، جاگنگ نہیں کرتے، تو آپ کے پاؤں ٹھنڈے رہیں گے، اور یہ ٹھنڈے پاؤں بہت جلد آپ کو بستر مرگ تک پہنچا دیں گے۔ آپ کی باقی زندگی دوائی، ڈاکٹروں اور ہسپتالوں کے ارد گرد گزرے گی۔ چنانچہ آپ اگر اچھی، معیاری اور کلرفل زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ صرف 2 کام کریں۔ آپ دماغ کو ٹھنڈا رکھیں، خواہ آپ کو اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے، اور آپ اپنے پیروں کو گرم رکھیں۔ آپ روز واک کریں، جاگنگ، سائیکلنگ، ایکسرسائز کریں، خواہ آپ کو اس کے لیے دہکتے انگاروں پر ہی کیوں نہ چلنا پڑے۔ واک سے آپ کا دوران خون ٹھیک رہے گا، لہو سر سے پیروں کی طرف آئے گا، آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ اب اگر اس فلسفے کو افراد سے معاشروں تک لے جائیں تو آپ بڑے دلچسپ حقائق دیکھیں گے۔ آپ کو دنیا کی ہر وہ قوم ترقی یافتہ ملے گی جس میں لوگوں کے دماغ ٹھنڈے اور پاؤں گرم ہیں، جس میں لوگ معاملات کو جذباتیات کی بجائے دلائل پر دیکھتے ہیں، جس میں لوگ گفتگو کے دوران ٹھنڈے رہتے ہیں، جس میں لوگ ڈسپلن برقرار رکھتے ہیں، دوسروں کو گالی نہیں دیتے، دوسروں پر حملے نہیں کرتے، صرف اپنے کام میں مصروف رہتے ہیں، اور جن معاشروں میں پارکس، واکنگ ٹریکس، جم، کلب ہوتے ہیں، آپ کو وہاں صبح و شام لوگ دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کو یقین نہ آئے تو آپ امریکہ سے لے کر چین تک دنیا کا مشاہدہ کر لیں، آپ کو پوری جدید دنیا میں یہ دونوں خوبیاں نظر آئیں گی۔ اور اس کے بعد غیر ترقی یافتہ یا پسماندہ قوموں کا مطالعہ بھی کر لیں، آپ کو دنیا کی تمام پسماندہ قومیں جذباتی، غیر منطقی، دلائل سے دور، لڑاکا، فسادی، شکی، بھڑکیلی، شدت پسند ملے گی۔
یہ صحن میں گیند گرنے، فصل سے جانور گزرنے، گھورنے، کھنگورا مارنے، تھوکنے، دوسری دکان سودا خریدنے، رشتہ نہ دینے، امتحان میں کم نمبر آنے اور میں جنتی ہوں تم دوست کی، میں مومن ہوں تم کافر جیسے ایشوز پر 10 لوگوں کو قتل کر دیں گے۔ آپ کو پسماندہ قوموں کے پارکس میں بھینسیں اور گائے بھی چرتی نظر آئیں گی۔ آپ کو وہاں قبضہ گروپ بھی دکھائی دیں گے اور آپ کو ان کے اسٹیڈیم میں کھیلوں کی بجائے جلسے ہوتے نظر آئیں گے، اور آپ کو لوگ چلتے ہوئے کم اور بیٹھے ہوئے زیادہ نظر آئیں گے۔ آپ آج دنیا کو ٹھنڈے سروں اور گرم پیروں کے فلسفے سے دیکھ لیں، آپ کو انسان کی تاریخ بھی سمجھ آ جائے گی، انسان کا حال بھی اور اس کا مستقبل بھی، اور آپ اپنے ذاتی اور معاشرتی زوال کی وجہ بھی جان جائیں گے۔ ہمارے سر گرم اور پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، شاید اسی لیے ہم دنیا سے پیچھے رہتے ہیں۔ آپ ایک بار غور کیجئے، آپ ایک بار زندگی کو اس زاویے سے بھی دیکھ لیں، شاید زندگی کا کھویا ہوا سرا آپ کے ہاتھ میں آ جائے، شاید آپ لائف کے ٹریک پر واپس آ جائیں۔ اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔